أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، اصحاب الفضیلہ، علماء کرام، اس اجلاس کے منعقد کرنے والے ذمہ داران اور معزز حاضرین و حاضرات، یہ اللہ رب العالمین کے ہم پر احسان عظیم ہے کہ اللہ عز و جل نے اس امت کو اس کے علماء سے جوڑ رکھا ہے. ہمارے ساتھ ہمارے علماء موجود ہیں جو اندھیری راتوں میں ہمیں راستہ بتلاتے ہیں، مایوسیوں میں امید کی دیا جلاتے ہیں، اور امت کی کشتی جب مشکلات کے بھنور میں پھنس جاتی ہے، یہی وہ علماء ہیں جو اس کشتی کو بھنور سے نکال کر ساحل تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. آج کا اجلاس اسی قسم کا ایک اجلاس ہے، جیسا کہ اس اجلاس کے عناوین سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ عز و جل جن مقاصد کے تحت اس اجلاس کو منعقد کیا گیا ہے، ان مقاصد میں ہمیں کامیاب فرمائے، اور جن لوگوں نے اس اجلاس کو منعقد کیا ہے، اللہ عز و جل امت مسلمہ کی جانب سے انہیں جزائے خیر دے. آمین رب العالمین. برادران اسلام اور خواتین، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ میرا موضوع یہ ہے کہ مسلمانوں کے تئیں ملک کی موجودہ صورتحال اور اس تناظر میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. آپ سب جانتے ہیں کہ ملک کی موجودہ صورتحال کیا ہے اور ملک کس سمت جا رہا ہے، اور اس وقت مسلمان اس ملک میں کس طرح جی رہے ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جن کے تعلق سے بتلانے کی ضرورت نہیں. ہمیں کہ ہر شخص اس کا تعلق اخبار سے ہے، یا ایک روزنامہ سے ہے، یا ایک سوشل میڈیا سے ہے، سارے کے سارے لوگ ملک کے صورتحال سے آگاہ ہیں. پچھلے چند سالوں سے جس انداز سے تعصب کو ہوا دیا گیا، ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا، اور جس انداز سے جذباتیت کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا. اور آپ دیکھتے ہوں گے، ایک ایشو اٹھایا جاتا ہے، ایک مسئلہ اٹھایا جاتا ہے، اور مسلمان اس کے دفاع کے لیے اپنی ساری کی ساری طاقتیں جھونک دیتے ہیں، اور یہ مسئلہ ختم ہی نہیں ہوتا ہے کہ پھر دوسرا مسئلہ اٹھا دیا جاتا ہے. یوں اس طریقے سے اس امت پر ایک اعصابی جنگ مسلط کر دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ آپ سنتے ہوں گے، ادھر ادھر بہت سارے مظالم کے واقعات سنتے ہیں جن کی وجہ سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یوں آج کا یہ مسلمان اپنے ملک میں خوف و ہراس کے عالم میں جی رہا ہے. سوال یہ ہے کہ ان حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھ جائیں؟ یہ مایوسی کی علامت ہے، اور اسلام میں مایوسی کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. یا ہے کہ ہم اپنے آپ کو حالات کے حوالے کر دیں، یہ ارتداد ہے، تشکیق ہے، اس کی بھی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. تو ان حالات میں ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم کو وہی کرنا چاہیے جو امت مسلمہ کا کردار ہوتا ہے، جو امت مسلمہ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اللہ عز و جل نے اس امت کو امت وسط سے خطاب کیا، اللہ عز و جل نے اس امت کو خیر امت سے خطاب کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو افضل امم قرار دیا. اللہ رب العالمین نے اس امت کے تعلق سے فرمایا ہوا استباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے،
تو یہ امت ساری امتوں میں چنی ہوئی امت ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اس امت کی مثال بیان کرتے فرمایا کہ میری امت کل مطر بارش کے مانند ہے جس سے زمین کو سیرابی ہوتی ہے. اس طرح سے انسانیت کی سیرابی اسی امت سے ہے. تو یہ امت جو ان سارے کے سارے خصوصیات کے حامل ہے اور یہ سارے کے سارے فضائل جو اس امت کے لیے کیوں, اس کا اپنا کردار ہے زمین کی اصلاح میں, اس کا اپنا کردار ہے معاشرے کی اصلاح میں. تو آج اگرچہ کہ حالات ہمارے خلاف ہیں, حالات بدلے ہوئے ہیں, تو ان حالات میں ہمیں یہ چاہیے حوصلے کے ساتھ ہم آگے بڑھیں اور اپنے کردار کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اور یاد رکھیے کہ جب ہم اپنے کردار کو ادا کرنے کی کوشش کریں گے اور جس مقصد کے لیے اس امت کو چن لیا گیا ہے اور جس مقصد کے لیے اس امت کو خیر امت یا افضل امت قرار دیا گیا ہے, جب ہم اس مقصد کی تکمیل کے لیے کھڑے ہو جائیں تو پھر حالات بدل جائیں گے, حالات کا رخ بدل جائے گا. اور اس طریقے سے زمین میں جو فساد پھیلا ہوا ہے تو اس فساد کی جگہ زمین میں اصلاح کے کام ہوں گے. اسی لیے اللہ عز و جل نے جہاں اس امت کی فضیلت بیان کی اور کہا کنتم خیر امہ اخرجت للناس, تم خیر امت ہو جسے لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے, وہیں اللہ عز و جل نے اس کے منصب کو بیان کیا اور فرمایا تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, تم معروف کا حکم دیتے ہو, تم منکر سے روکتے ہو اور اللہ تعالیٰ پر تم ایمان لاتے ہو. جبکہ ایمان امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر پر مقدم ہے, لیکن اس آیت میں ایمان باللہ پر امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو مقدم کیوں کیا گیا ہے؟ تاکہ اس کی ذمہ داری کو ادا کیا جائے, اس کے اس منصب کو بتلایا جائے جس منصب کو جیسے اس امت کو خیر امت کا لقب دیا گیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اچھی مثال دی اور کہا کہ اس معاشرے کی مثال یوں لو کہ ایک کشتی ہے جس میں لوگ سوار ہیں, کچھ لوگ کشتی کے نچلے حصے میں ہیں, کچھ لوگ کشتی کے اوپر کے حصے میں ہیں. نچلے والوں کو جب پانی کی ضرورت پیش آتی ہے تو اوپر والوں کے پاس جاتے ہیں اور جا کر پانی لیتے ہیں. اگر نچلے والے یہ سمجھیں بجائے کہ ہر بار ہم اوپر والوں کے پاس جائیں اور ان سے پانی طلب کریں, ہم کشتی ہی میں سوراخ کر دیں اور پانی حاصل کر لیں, ایسی صورت میں اگر اوپر درجے میں رہنے والے ان کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے, انہیں نہیں روکیں گے, تو نچلے والے بھی ڈوبیں گے اور اوپر والے بھی ڈوبیں گے. تو معزز سامعین کرام, تو آج یہی صورتحال ہے. ہم نے اپنے فرض منصبی کو چھوڑ دیا. جس مقصد کے لیے اس امت کو خیر امت کہا گیا تھا, جس مقصد کے لیے اس امت کو پیدا کیا گیا تھا, آج امت اپنے اس مقصد سے مکمل منحرف ہو چکی ہے اور اس انحراف کی وجہ ہم اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں. تو لہٰذا ان حالات میں ہاتھ پر ہاتھ دھرنے کے بجائے ہمیں چاہیے حوصلے کو مجتمع کرتے ہوئے, ہمت کو ایک جگہ جمع کرتے ہوئے ہم اپنے کام کو جاری رکھنے کی کوشش کریں. کیونکہ معزز سامعین کرام, ابتلاءات کیوں آتے ہیں؟ دور ہونے کے لیے. رات ہی کے بطن سے صبح کی روشنی نمودار ہوتی ہے. تو لہٰذا اس سلسلے میں ہماری جو ذمہ داریاں ہیں, میں ان ذمہ داریوں کو اس انداز سے بیان کرتا ہوں کہ ان ذمہ داریوں میں سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ امت مایوسی سے نکلے. کیونکہ جب یہ امت مایوسی میں گرفتار رہے گی اور اس طریقے سے ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھ جائے گی یا سو قنوت کے سائے میں پناہ لے گی, پھر یہ امت کبھی حرکت نہیں کر سکتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجباً للعبد المؤمن, مومن بندے کے لیے تعجب ہے کہ ان امرہ کلہ خیر, اس کا سارا معاملہ اس کے لیے بہتر ہے. اگر اسے تکلیف پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے, اس میں اس کے لیے خیر ہے. اور اگر اسے خوشحالی میسر ہوتی ہے, خوشی پہنچتی ہے, اس پر وہ صبر شکر کرتا ہے, اس میں اس کے لیے خیر ہے. اور یہ چیز مومن کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہے. تو مومن کی زندگی یا تو صبر میں ہوتی ہے یا پھر شکر میں ہوتی ہے. مومن کی زندگی میں مایوسی کا کوئی گزر نہیں ہے. برادران اسلام خواتین, اندازہ لگائیے آج جو حالات ہیں اس سے کہیں بدترین حالات اس امت پر گزر چکے ہیں. اور وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے سائے میں اپنی چادر کو تکیہ بنائے ہوئے لیٹے ہوئے تھے. خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم الا تستنصر لنا,
کیا آپ ہمارے لیے مدد کی دعا نہیں کریں گے؟ الا تدعوننا، کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے؟ کیا آپ ہمارے لیے مدد طلب نہیں کریں گے؟ دیکھیے مکہ کے وادیوں میں مسلمانوں کو کیسے ستایا جا رہا ہے، مسلمانوں پر کیسے اذیت کے مظالم اور پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ کب تک کیا ہم اذیت کے مظالم، کب تک کے مظالم کے پہاڑ توڑے جائیں گے؟ کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے؟ کیا آپ ہمارے لیے مدد طلب نہیں کریں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے، اٹھ کر بیٹھ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، دیکھو تم سے پہلے ایسے لوگ تھے، اسی دین کی وجہ سے، اسی عقیدے کی وجہ سے ان کی حالت یہ ہوتی تھی کہ گھڑا کھود دیا جاتا تھا اور اس گھڑے میں انہیں رکھ دیا جاتا تھا، اور ایک آری لائی جاتی تھی اور آری کو سر پر رکھ کر اس کے جسم کو دو حصے میں چیر دیا جاتا تھا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا لوہے کی کنگھی لا کر اس کے جسم کو کنگا کیا جاتا تھا، اس سے لوہے کی کنگھی گوشت اور ہڈیوں میں گھس جاتی تھی۔ لیکن اس کے باوجود ما یصدہ ذلک عن سبیل اللہ، ما یصدہ ذلک عن دین اللہ، اس کے باوجود وہ اللہ کے دین سے پھرتا نہیں تھا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سخت حالات میں انہیں بشارت سنائی اور کہا، واللہ لیتمن اللہ ھذا الامر، قسم ہے اللہ کی، اللہ عز و جل اس دین کو مکمل کرے گا۔ تو برادران السلام، آپ نے دیکھا یہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے، یہ آپ کا طریقہ کار ہے کہ ایسے سخت حالات میں بھی جبکہ امید کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی تھی، مظالم ہر طرف توڑے جا رہے تھے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خباب بن ارد کو بشارت سنائی کہ تم صبر اختیار کرو، یہ دین مکمل ہو کر رہے گا، یہاں تک کہ ایک سوار صنعاء سے حضر موت تک جائے گا، اسے کسی کا خوف نہیں ہوگا سوائے اللہ کے، یا کہ چرواہا اپنے بکریوں پر بھیڑیے سے ڈرے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولکنکم تستعجلون، لیکن تم جلد بازی کرتے ہو۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، جس خوف و حراس کے ماحول میں ہم جی رہے ہیں، امید کی کرن دور دور تک نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن ان حالات میں ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے رب سے پر امید ہوں، مایوسی کو اپنے آپ سے دور رکھ دیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ وہ خندق کے واقعے کو یاد کیجئے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سخت حالات میں بھی صحابہ کے کرام کے ساتھ خندق کھود رہے تھے۔ برہ ابن عازب کہتے ہیں کہ جب کوئی ایسا چٹان آ جاتا جسے ہم توڑ نہیں سکتے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاتے۔ ایسا ہی ایک چٹان کا معاملہ درپیش آیا کہ صحابہ کرام توڑ نہیں پا رہے تھے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائے، آپ نے پھاوڑے کو اپنے ہاتھ میں لیا اور اس پھاوڑے سے اس چٹان پہ ایک ضرب لگائی، اس سے اس کا ایک سلس ٹوٹ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، اللہ کی بڑائی ہو، کبریائی ہو۔ اور آپ نے فرمایا، اعطیت مفاتح الشام، شام کی چابیاں مجھے دے دی گئی ہیں۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس چٹان پر دوسرے ضرب لگوائی، اس کا مزید ایک سلس ٹوٹ گیا۔ پھر آپ نے فرمایا، اعطیت مفاتح کسرا، کہ کسرا کے جو خزانے ہیں وہ مجھے، چابیاں مجھے دی گئی ہیں۔ اور اس طریقے سے تیسرے بار آپ نے ضرب لگائی، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ یمن کی چابیاں مجھے دی گئی ہیں۔ سخت حالات ہیں، دشمن چو طرف سے گھیرے ہوئے ہیں، اور قرآن مجید نے احزاب کے نقشے کو یوں بیان کیا ہے، وبلغت القلوب الحناظر وتظنون باللہ الظنونا، اس واقعے کو یاد کرو جب کہ کلیجے منہ پہ آ گئے تھے، تم اللہ عز و جل کے ساتھ گمان پہ گمان کرنے لگے تھے، لیکن ایسے سخت حالات میں کہ سامنے سے کفار کے لشکر مجتمع ہے اور پیچھے سے خود یہود سے خطرہ ہے، لیکن ایسے موقع پہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو امید کی کرن دکھا رہے ہیں۔ تو لہٰذا برادران اسلام، اگر ہم اس ملک میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، ان نامساعد حالات میں ہم اگر جینا چاہتے ہیں، اپنے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، اپنے کردار کو ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے اندر امید کی کرن کو بیدار کریں، اور اس طریقے سے امت مسلمہ کو مایوسی سے نکال کر امید کے راستے پر لے آئیں۔ تو یہ ہماری سب سے پہلی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اندر امید کو پیدا کریں اور مایوسی سے دور رہیں، کیونکہ مایوسی کفر ہے، مایوسی کا اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور دوسری بات معزز سامعین کرام، کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے اس ملک کو ہم پہچاننے کی کوشش کریں،
اس کے نظام کو جاننے کی کوشش کریں، اس کے دستور کو جاننے کی کوشش کریں، اس ملک کا قانون کیا اس کو جاننے کی کوشش کریں۔ اس چیز کے نہ ہونے کی وجہ سے آج ہمارے بہت سارے نوجوان کچھ ایسی حرکتیں کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان پر بھی ابال آتا ہے اور سارے کے ساری امت پر بھی ابال آتا ہے۔ تو آپ نے چند روز پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک کا گوا کی جانب سے ایک پیغام نشر کیا گیا، خاص طور سے نوجوانوں کے لیے، کہ کس انداز سے وہ سوشل میڈیا کا استعمال کریں، موبائل اور فیس بک کا کس انداز سے استعمال کریں۔ تو یہ ہمارے نوجوان جو سوشل میڈیا یا فیس بک کا غلط استعمال کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ اس ملک کے نظام کو جانتے ہیں، نہ اس کے قانون کو جانتے ہیں، نہ اس کے دستور کو جانتے ہیں۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی کہ ہم اس ملک کا قانون، اس کا نظام، اس کے دستور کو جاننے کی کوشش کریں۔ اس کے دستور میں ہمارے لیے بہت سارے حقوق دیے گئے ہیں، اس کے دستور کے آن میں ہم اپنے دعوت کو ہر فرد تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ ہماری دوسری ذمہ داری ہے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں، جس جگہ ہم رہتے ہیں، وہاں کا نظام، وہاں کے قانون کو جاننے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کے جانب بھیجتے ہیں اور بھیجتے ہوئے کہتے ہیں کہ انک تاتی قوما اہل کتاب، تم ایسے لوگوں کے پاس آ رہے ہو جو اہل کتاب ہیں، تو جاؤ جہاں تم جا رہے ہو وہاں کے لوگوں کو جاننے کی کوشش کرو، وہاں کے مزاج کو جاننے کی کوشش کرو۔ تو یہ ہماری دوسری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ملک کے نظام، اپنے ملک کے قانون، اپنے ملک کے دستور سے آنکھ بند رکھیں، بلکہ اس کے نظام کو، اس کے قانون کو، اس کے دستور کو جاننے کی کوشش کریں۔ جب ہم اس کے ملک، اس قانون، نظام اور دستور کو جانیں گے تو دستوری حیثیت سے ہم اپنے بہت سارے حقوق کو دستور کی روشنی میں، دستور کے دائرے میں رہ کر حاصل کر سکتے ہیں، اور اس دستور کو نہ جاننے کی وجہ سے، دستور سے عدم واقفیت کی وجہ سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ نوجوان جذباتیت میں آ جاتے ہیں، اور جب جذباتی بن جاتے ہیں اس جذباتی کی وجہ سے ایسے سارے کام کر گزرتے ہیں جس کی وجہ سے دستور کی روشنی میں وہ مجرم ٹھہرتے ہیں، اپنے لیے بھی وبال اور دوسروں کے لیے بھی وبال جان بن جاتے ہیں۔ اسی لیے آپ دین اسلام میں دیکھیں گے کہ دین اسلام نے جذباتیت کو سراہا نہیں ہے، جذباتیت کی جگہ حلم کو، بردباری کو سراہا ہے۔ جیسا کہ ایک موقع پر ایک وفد آیا، اس وفد میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا اشج۔ سارے کے سارے قافلے والے، مسجد نبی جب قافلہ پہنچا، اپنے سواری کو چھوڑ دیے، اپنے سامان کو چھوڑے اور دوڑتے ہوئے گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی۔ لیکن یہاں ایک شخص تھا جس کا نام تھا اشج، کہتے ہیں اشج عبد القیس، وفد عبد القیس کا اشج۔ یہ اطمینان سے سواری سے اترا، اپنے سامان کو ایک جگہ رکھا، سواری کو ایک جگہ باندھا، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پوری حرکت کو دیکھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فیک لخصلتین یحبہم اللہ، تم میں دو خصلت ایسی ہے جنہیں اللہ پسند کرتا ہے۔ وہ دو خصلتیں کیا ہیں؟ الحلم والانا، کہ حلم، بردباری اور سنجیدگی۔ تمام سامعین کرام، جذباتیت سے ہم اپنے غصے کو ٹھنڈا کر سکتے ہیں، یا کہ جذباتیت میں آ کر ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنے نفس کو سکون پہنچا سکتے ہیں، لیکن اس کا اثر دیر پا نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے انسان کچھ ایسے کام کر جاتا ہے جو کہ دستور کے خلاف ہو۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ نئے نئے جو مسائل آ رہے ہیں، ایک کے بعد ایک مسئلہ اٹھ رہا ہے، ابھی اذان کا مسئلہ اٹھا ہوا ہے، تو ان سارے امور میں ہم جذباتیت کے بجائے ہمیں چاہیے سنجیدگی کے ساتھ اور اس ملک کے دستور میں رہ، دستور کے دائرے میں رہ کے جو کچھ کرنا ہم کو کرنا چاہیے۔ کتنے ایسے موقع عہد رسالت میں آئے کہ بعض صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیجئے میں فلاں کے گردن کو اڑا دوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا۔ کہ لوگ کیا کہیں گے، محمد اپنے ساتھیوں کے گردنوں کو اڑا دیتا ہے، یا لوگ پھر کبھی آپ نے روکا کہ یہ بدری صحابی ہے، اللہ عز و جل اس کے اگلے اور پچھلے باتوں کو جان لیا، اس لیے تو اللہ نے معاف کر دیا ہے۔ تو الغرض یہ دوسری چیز ہے کہ دوسری ذمہ داری ہے کہ ہمیں چاہیے ایک طرف ہم مایوسی کو اپنے کنارے آنے نہ دیں، اور دوسری جانب یہ چاہیے کہ ہم جب اس ملک میں رہیں، یہاں کے نظام، یہاں کے دستور سے واقفیت حاصل کریں اور اس کی بیداری عام کی جائے، اس شعور کو عام کیا جائے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں، جس جگہ وہاں رہتے ہیں، وہاں ہمارا ایک وزن ہو، ہماری ایک ثقل ہو، بجائے یہ کہ
ہم اس علاقے کے لیے بوجھ بن جائیں، ہم وہاں کی ضرورت بن جائیں۔ جب آپ کسی علاقے کے لیے ضرورت بن جائیں گے زندگی کے مختلف شعبوں میں، آپ کے بغیر وہ شعبہ آگے نہیں بڑھے گا، تو پھر معزز سامعین کرام، تو وہاں کی آپ ضرورت بن جائیں گے، اور اس طریقے سے آپ کے بغیر اس ملک کا پہیہ آگے نہیں بڑھے گا۔ لیکن ضرورت بننے کے بجائے جب ہم بوجھ بن جائیں گے، تو پھر اس طریقے سے یہ سارے کے سارے مسائل پیش آتے رہتے ہیں۔ اس ملک میں اپنے آپ کو منوانے کے لیے یا کہ اس ملک کی ضرورت بننے کے لیے ہمیں سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم علم حاصل کریں۔ آئے دن سرکاری اداروں کی جانب سے، نجی اداروں کی جانب سے جو بیان بازی ہوتی ہے، آئے دن اس بات کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں کی پسماندگی کا سبب تعلیم میں پیچھے رہنا ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ تعلیم کے مختلف شعبوں میں دیکھا جائے کہ مسلمانوں کی نمائندگی وہ نہیں ہے جو نمائندگی ہونی چاہیے، جبکہ دین اسلام میں جا بجا تعلیم کا حکم دیا گیا ہے۔ سب سے پہلی جو وحی دی گئی ہے اس میں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، بلکہ اللہ عز و جل نے زمین کی خلافت کا جب ذکر کیا تو زمین کو آباد کرنے کے لیے جس اصول کو بتلایا وہ یہی ہے، وہ علم آدم الاسماء کلہا، اس نے آدم کو ساری چیزوں کے نام سکھلا دیے۔ تو لہذا یہ ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے اس ملک میں اپنے وزن کو قائم کرنے کے لیے کہ اس ملک کے اندر ہم تعلیم کو عام کریں، اور مسلمانوں کے اندر تعلیم کو عام کریں، اور مسلمانوں کو بچوں کو تعلیم کے میدان میں آگے سے آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ لیکن اس میں اس بات کا خیال رکھیں کہ تعلیم ایسی تعلیم ہو کہ جس کا تعلق ایمان سے ہو، یہ تعلیم ایسی تعلیم ہو جو رب کے نام سے مربوط ہو۔ اسی لیے اللہ عز و جل نے جہاں پڑھنے کا ذکر کیا وہاں فرمایا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا ہے، تو پڑھنے کے ساتھ رب کے نام کا تذکرہ کیا۔ اور اس طریقے سے اللہ عز و جل نے دوسری جگہ جہاں تعلیم کا ذکر کیا اس تعلیم کے ساتھ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، کہ تعلیم سے مراد وہ تعلیم ہے جس سے انسان کے اندر اللہ کا خوف اور خشیت پیدا ہو۔ تو لہذا اگر ہمارے بچے ایسے کالجز میں ہیں، ایسے اسکول میں ہیں جہاں اس تعلیم کا تعلق ایمان سے نہیں ہے، تو ہمارے ذمہ داروں کو چاہیے کوئی ایسا نظم اور نظام پیدا کریں کہ جس سے دینی تعلیم بھی انہیں حاصل ہو جائے۔ تو الغرض تعلیم ایک ایسی چیز ہے، اگر اس میدان میں ہم اپنے بچوں کو، اس نسل کو آگے بڑھاتے ہیں، تو اس سے اس ملک میں ہم اپنی حاجت کو منوا سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، آپ کہہ دیجئے کہ جو جانتے اور جو نہیں جانتے کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اور اس طریقے سے دوسری چیز یہ ہے کہ اپنی بات کو منوانے کے لیے، اپنی حیثیت کو منوانے کے لیے اپنی مالی پوزیشن کو مستحکم کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ جانتے ہیں جو حکومتیں آتی ہیں اور حکومتیں جاتی ہیں ان کے پیچھے اصحاب ثروت کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور اس طریقے سے اصحاب ثروت ان حکومتوں کے پیچھے ہوتی ہیں، کسی حکومت کو چل چلاؤ کرتی ہیں یا کہ کسی حکومت کو بیٹھاتی ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اپنے مالی پوزیشن کو مضبوط کریں، اور آپ دیکھیں اسلام میں مال کی اس قدر اہمیت ہے کہ قیامت کے روز جن چیزوں کے تعلق سے سوال کیا جائے گا اس میں یہ ہے کہ مال کیسے کمایا اور مال کو کیسے خرچ کیا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں ایک طرف تعلیم پر توجہ دینا چاہیے اور دوسری جانب اپنے مسلم معاشرے کے معاشی مسائل کو مستحکم کرنے چاہیے، اور تیسری جانب برادران اسلام اور خواتین، ہماری آواز کی یہ قیمت ہے۔ دستور میں ہماری جو اپنی آواز ہے جس کو ووٹ کہتے ہیں اس کی بھی اپنی یہ قیمت ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس کا صحیح استعمال کریں۔ اور ایسا کئی بار ہوا جن علاقوں میں مسلمانوں نے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کیا تو اس کی وجہ سے وہاں پر وہ حکومت آئی جس کو وہ چاہ رہے تھے، اور اس کی وجہ سے وہاں پر وہ حکومت آئی جس کو وہ چاہ رہے تھے اور اپنے من پسند حکومت کو قائم کی۔ تو لہٰذا اگر ان چیزوں کو ہم اپنا لیں، ایک طرف تعلیم کو مستحکم کریں اور دوسری جانب معاشی نظام کو مستحکم کریں، اور تیسری جانب اپنے جو ووٹ دینے کا جو حق ہے اس حق کا ہم صحیح استعمال کریں، تو پھر معزز سامعین کرام اس ملک میں ہم اپنا وزن قائم کر سکتے ہیں، ہماری اپنی ایک شکل ہوگی۔ اور تین باتوں کے بعد اس کے بعد جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس ملک میں جینے کے لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ آج ہم اپنے اندر اتحاد پیدا کریں۔
اتحاد کے بغیر ہمارا کوئی وزن نہیں ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ملک میں بہت ساری جماعتیں ہیں, بہت سارے فرقے ہیں, اور اس طریقے سے بہت سارے گروہ کام کر رہے ہیں. اگر یہ کہا جائے سب کو ملا دیا جائے تو یہ ہو نہیں سکتا ہے, لیکن کم سے کم جن جن چیزوں میں ہمارے اندر اتفاق ہو سکتا ہے وہاں تک تو اتفاق کر لیں. اور اتفاق کی واحد صورت یہ ہے کہ ہم سب کے سب, جتنے فرقے ہیں, جتنی جماعتیں ہیں, سب کے سب اس بات پر متفق ہیں صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے. تو اس عقیدے کے حد تک کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اس حد تک جب ہم جمع ہو جائیں تو پھر معجز سامعین کرام ہمارے اندر طاقت یا قوت آ سکتی ہے. اس سے یہ بات واضح ہوئی کہ اتحاد کی صورت یہ ہے کہ جو مختلف جماعتیں, مختلف گروہ کام کر رہے ہیں کہ وہ اپنے عقیدے کے حد تک ایک عقیدے کو اپنائیں, اس عقیدے کو اپنائیں جو عقیدہ کے کتاب و سنت سے ثابت ہے. اور عقیدے میں وحدت کے بغیر کبھی اتحاد نہیں ہو سکتا ہے. تو لہذا آج جو مختلف جماعتیں بنی ہوئی ہیں اور مسلمانوں کے صفوں میں جو دراڑ ہے وہ عقیدے میں خلل کی وجہ سے ہے, تو ہمیں یہ چاہیے کہ اپنے عقیدے میں جو خلل ہے اس کو دور کریں, اور صحیح عقیدہ جو کتاب و سنت سے ثابت ہے اس کو ہم اپنا لیں. اس طریقے سے ہمارے اندر اتحاد ہوگا اور ہمارے صفوں کے اندر وحدت آئے گی. اور اس کے بعد ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ ہمیں یہ چاہیے کہ قانون تغییر کو سامنے رکھیں. اللہ عز و جل کے قانون ہے جس کو قانون تغییر کہتے ہیں. قانون تغییر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ عز و جل کسی قوم کی حالت کو کیوں بدلتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیر ما بانفسهم. اللہ عز و جل کسی قوم سے کسی نعمت کو اس وقت تک چھینتا نہیں ہے جب تک کہ وہ اپنے آپ کو بدل نہ لیں. اور دوسرے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. کسی قوم کی حالت کو اللہ تعالیٰ اس وقت تک نہیں بدلتا ہے جب تک کہ وہ اپنے آپ کو نہ بدل لیں. تو آج جو ہماری حالت ہوئی ہے, جو درگت بنی ہوئی ہے, اور جس خوف و حراس کے ماحول میں ہم جی رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اسباب کو تلاش کریں. اس کی وجہ اور اس کے اسباب کو ہم تلاش کرتے ہیں تو اس کا رئیسی سبب جو ہے دین سے دوری ہے. جب دین سے دوری اس کا سبب ہے تو پھر ہمیں یہ چاہیے کہ دین سے قریب سے قریب ہونے کی کوشش کریں. تمسک بالدین, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو مضبوطی کے ساتھ تھامنا ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے براد اسلام اور خواتین ہم اس حالت کو بدل سکتے ہیں جس حالت میں آج ہم جی رہے ہیں. اسی لیے اللہ عز و جل نے جہاں مسلمانوں کے غلبے کا ذکر کیا تو وہیں اللہ عز و جل نے فرمایا وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین. اللہ کے لیے, اس کے رسول کے لیے اور مومنوں کے لیے غلبہ ہے. تو مومنوں کے لیے غلبہ ہے یعنی یہاں پر ایمان جب تک ہو تب تک غلبہ ہے, اور اگر ایمان نہیں ہے پھر مسلمان غلبہ کی جگہ شکست سے دوچار ہو سکتے ہیں. اور اسی لیے اللہ عز و جل نے دوسری جگہ مومنوں سے وعدہ کرتے ہوئے کہ اللہ عز و جل انہیں زمین میں استخلاف عطا کرے گا, زمین میں تمکین عطا کرے گا, ان کے خوف کو امن سے بدل دے گا. اللہ عز و جل نے جو شرط کی وہ یہ ہے یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا, کہ وہ میری عبادت کریں اور میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں. تو آج اگر یہ امت اپنے دین کے جانب لوٹ جاتی ہے اور اس دین کو اس طریقے سے اپناتی ہے جس طریقے سے اس کے اسلاف نے اپنایا تھا, تو پھر یہ حالات کوئی بعید نہیں کہ جلد سے جلد بدل دیں. اسی لیے امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا اعزکم اللہ بالاسلام مہما تطلبون العزۃ بغیرہ اذلکم اللہ. اللہ نے تمہیں اسلام کے ذریعے عزت دی ہے, تم اگر اسلام کو چھوڑ کر کسی اور چیز کے ذریعے سے عزت طلب کرو گے تو اللہ عز و جل تمہیں ذلیل کر دے گا. تمہارے سامعین کرام, تو ہمیں یہ چاہیے کہ اپنے عمل کا جائزہ لیں, اپنے ایمان کا جائزہ لیں. کیا ہم اس ایمان پر ہیں جو ایمان ہم سے مطلوب ہے؟ کیا ہم واقعتاً اس دین کو, دین کے ساتھ ہمارا سلوک ویسا ہی ہے جیسا کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے, یا پھر ہم دین سے کوسوں دور جا چکے ہیں؟ ہم اگر اپنی انفرادی اور اپنی اجتماعی زندگی میں دین حنیف کے جانب لوٹ جائیں تو پھر معجز سامعین کرام کوئی بعید نہیں یہ حالات جو ہم پر ہے اس حالت سے ہم جلد نکل جائیں اور خوف و حراس کی جگہ پھر ہم عزت اور بلندی کی راہ پر آ جائیں. اور اس طریقے سے معجز سامعین کرام, ہمیں یہ چاہیے کثرت کے ساتھ استغفار کریں, توبہ کثرت کے ساتھ کریں, کیونکہ جیسا کہ کہا گیا کہ ما نزل بلاء الا بذنب وما رفع الا بتوبہ. کوئی بھی بلا نازل ہوتی ہے تو گناہ کی وجہ سے, اور
جب اس کو اٹھا لیا جاتا ہے تو توبہ کی وجہ سے۔ تو مجھے سامعین کرام، آج جو ہماری حالت بنی ہوئی ہے، آج جن مسائل میں ہم گرفتار ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ ہمارے گناہ ہیں، ہم اپنے گناہوں کی سزا دیکھ رہے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کثرت کے ساتھ استغفار کریں، کثرت کے ساتھ توبہ کریں، اللہ عز و جل کی جانب لوٹیں، اللہ عز و جل سے اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم اپنے رب کی جانب لوٹیں گے اور اپنے رب سے اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر کریں گے اور کثرت سے توبہ اور استغفار کریں گے، تو پھر برادر السلام اور خواتین، جن حالات سے ہم دوچار ہیں، ان حالات سے ہم باہر نکل جائیں گے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب آئے اور انہوں نے اپنے ایک مسئلے کا ذکر کیا، کہا کہ ہم اپنے یہاں قحط سالی ہے، اور قحط سالی کی وجہ سے لوگ بھی پریشان ہیں، جانور بھی مر رہے ہیں، کوئی حل بتلائیے۔ تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کہا کہ تم توبہ اور استغفار کرو۔ دوسرا ایک شخص آیا تو اس نے کہا مجھ پر قرض کا بوجھ ہے اور قرض کی وجہ سے پریشان ہوں، گھر سے نکلنا مشکل ہو رہا ہے۔ تو کہا تم کثرت سے توبہ استغفار کرو۔ تیسرا ایک شخص آیا کہ شادی کی اتنے دن ہو گئے ہیں اور اب تک ولادت نہیں ہوئی ہے، لوگ تانے دے رہے ہیں، کہا تم کثرت سے توبہ استغفار کرو۔ سننے والے نے کہا کہ تینوں کے الگ الگ مسائل تھے اور آپ نے سب کو ایک ہی حل بتلایا۔ تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر کہا، کیا تم نے نوح علیہ السلام کی بات نہ سنی؟ انہوں نے اپنے قوم سے کہا فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات وانہارا۔ تو گویا تم اپنے رب سے توبہ استغفار کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش نازل کرے گا۔ جب بارش ہوگی تو پھر اناج اگیں گے، قحط سالی دور ہو جائے گی، تمہیں مال دے گا، اولاد دے گا۔ جب مال دے گا تو مال کی وجہ سے یہ ہے کہ قرض بھی ادا ہو جائیں گے، اور جب اولاد دے گا تو بازپن بھی دور ہو گئے۔ تو لہٰذا مجھے سامعین کرام، ضرورت ہے اس بات کی کہ کثرت سے توبہ استغفار کیا جائے، اللہ عز و جل کی جانب لوٹا جائے اور خوب گڑ گڑایا جائے، جیسا کہ اللہ عز و جل نے بعض آیتوں میں مختلف ابتلاعات کا ذکر کر کے فرمایا لعلہم یتضرعون، شاید کہ وہ گڑ گڑائیں۔ ضرورت ہے اس بات کی جب ہم اپنے رب کی جانب لوٹیں اور جو حالات ہیں، ان حالات سے نکلنے کے لیے اسی کے سامنے گڑ گڑائیں۔ اور سلسلے میں معزز سامعین کرام، آخری بات جو بولنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ چاہیے کہ دعا کو لازم پکڑیں، کیونکہ دعا ایک ایسی چیز ہے، دعا مومن کے ہتھیار ہے۔ دعا کی وجہ سے جو بلائیں نازل ہوئی ہیں ان کو بھی ڈالا جا سکتا ہے، جو بلائیں نازل نہیں ہوئی ہیں ان کے لیے بھی دعا نفع بخش ہے۔ تو اسی لیے کثرت کے ساتھ دعا کریں اور اپنے رب کی جانب لوٹیں۔ یہ وہ چند باتیں تھیں، اگر ہم انہیں اپنا لیں تو انشاءاللہ عزیز، جس ماحول میں، جس خوف و حراس کے ماحول میں ہم جی رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ عز و جل ہمیں ان سے نجات دے گا۔ اور یہ یاد رکھ لیں کہ ہر حالت میں اسلام کے لیے غلبہ ہے، یہ یاد رکھ لیں، یہ دین ختم ہونے والا نہیں ہے، اس دین کو اللہ عز و جل پورا کر کے رہے گا۔ اللہ عز و جل کا یہ وعدہ ہے والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی، وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے سارے کے سارے ادیان پر غالب کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے زمین کو میرے لیے سمیٹ دیا، فرائت مشارقہا و مغاربہا، میں زمین کے مشرق اور مغرب کو دیکھا، اور میری امت کی حکومت وہاں تک پہنچے گی جہاں تک کہ زمین کو میرے لیے سمیٹ دیا گیا ہے۔ اور ایک حدیث میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل اس دین کو وہاں تک پہنچائے گا جہاں تک رات اور دن پہنچے ہوئے ہیں۔ تو اس دین کو ختم ہونا نہیں ہے، اس دین کو مٹنا نہیں ہے، اس دین کے لیے غلبہ ہے، اس دین کو باقی رہنا ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہم اپنے آپ کو سمجھنے کی کوشش کریں، ہم کون ہیں، ہم کہاں ہیں اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ اگر اس حصے سے ہم آگے بڑھیں گے، انشاءاللہ العزیز حالات بدل جائیں گے۔ اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ یہ امت جس خوف و حراس کے عالم میں جی رہی ہے، اللہ عز و جل اس کی نصرت اور مدد فرمائے اور انہیں غلبہ اور عزت نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔